السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلے دنوں آپ سے بات ہو رہی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث مبارکہ جو مسلم شریف میں آتی ہے اس میں دو چیزوں کا ذکر فرمایا، خاص کر کے ایک اللہ کی کتاب اور ایک اہل بیت، اور اس میں جو الفاظ استعمال کیے احادیث مبارکہ میں اس پر ذرا آج بات کریں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انی تارکن فیکم ثقلین، میں تمہارے درمیان دو عظیم چیزیں چھوڑے جا رہا، تو لفظ ثقل استعمال کیا، اس پر بات کریں گے۔ پھر فرمایا کہ احدہما کتاب اللہ، ان میں سے ایک تو کتاب اللہ ہے، وہو حبل اللہ، اور یہ اللہ کی رسی ہے، من اتبعہ کان علی الہدی، اور جو اسے پکڑے گا ہدایت پائے گا، وَمَن تَرَكَهُ كَانَ عَلَى ضَلَالٍ، اور جو اسے چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہو جائے گا۔ اسی طرح ایک اور روایت میں فرمایا کہ وَأَنَا تَارِكٌ فِيكُمْ ثَقَلَيْنِ، یہ بھی مسلم شریف کی روایت ہے، میں تمہارے درمیان دو عظیم چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اَوَّلُهُمَا كِتَابُ اللَّهِ، ان میں سے پہلی تو کتاب اللہ ہے، فِيهِ الْهُدَى وَالنُّورِ، جس میں ہدایت بھی ہے اور نور بھی ہے، فَخُذُوا بِكِتَابِ اللَّهِ وَاسْتَمْسِكُوا بِهِ، تو اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑو اور اس میں سے علم حاصل کرو، اخذ کرو کہ بھئی یہی وہ منبع ہے جو ہدایت کا منبع ہے، تمہارے رب کا کلام ہے، اسی سے تم وہ چیز حاصل کرو گے جو میں لے کر آیا ہوں، تو اس کتاب پر عمل کرو، اسے مضبوطی سے تھام لو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتاب اللہ سے متعلق اور احکامات اور باتیں فرمائیں کہ لوگوں کو اس پر ابھارا اور رغبت دلائی اس پر عمل کرنے کے لیے۔ پھر فرمایا جو دوسری چیز ہے، ثم قالا وَأَهْلُ بَيْتِ، اور میری اہل بیت، اُذَكِّرُكُمُ اللَّهُ فِي أَهْلِ بَيْتِ، اُذَكِّرُكُمُ اللَّهُ فِي أَهْلِ بَيْتِ، اور میں تمہیں اہل بیت سے متعلق، میرے اہل بیت سے متعلق اللہ سے ڈراتا، اور پھر اسی بات کو دوبارہ ارشاد فرمایا۔ اب لفظ ثقلین کو دیکھتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو عظیم چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں چیزوں کے لیے ثقلین کا لفظ ارشاد فرمایا، اور یہ لفظ دو طرح سے آتا ہے، ایک تو ہوتا ہے نا جسے کہتے ہیں آپ ثقلن، ثقلن ثقلن بمانی بوجھ، یعنی جنوں انس کو بھی ثقلین کہتے ہیں کہ زمین میں ان کا بڑا وزن ہے، کیونکہ قرآن مجید کے احکامات پر عمل کرنا اور اہل بیت کی اطاعت کرنا نفس پر بھاری ہے، لہٰذا انہیں ثقلین فرمایا۔ اللہ عز و جل فرماتا ہے سورة المزمل میں، اِنَّا سَنُلْقِ عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، اور بے شک عنقریب ہم آپ پر ایک بھاری بات ڈالیں۔ اسی طرح ثقل بمعنی عظیم و نفیس چیز، یعنی چونکہ ایمان کی زینت جو ہے دین کی رونق قرآن مجید اور اہل بیت اطہار سے، اس لیے انہیں بھی ثقلین ہی فرمایا، یعنی دو بھاری بھرکم چیزیں یا نفیس ترین چیزیں جو متاع ایمان میں سب سے زیادہ قیمتی ہیں، اور اسی معنی کا اظہار پھر میرات المناجیح میں بھی آتا ہے۔ اب آ جائیں اسی حدیث کے اگلے ٹکڑے پر کہ قرآن ہدایت اور نور ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان دو نفیس چیزوں میں سے پہلی تو اللہ کی کتاب ہے جس میں ہدایت اور نور ہے، پس تم اللہ کی کتاب پر عمل پیرا ہو اور اسے مضبوطی سے تھام لو۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ یہ کتاب دنیا اور آخرت کی سعادت تک پہنچاتی ہے، اس میں روشنی یعنی اعمال کا بیان ہے کہ جس روشنی سے راستہ روشن ہوتا ہے اور منزل مقصود تک پہنچنے میں آسانی ہوتی ہے، اور نور قرآن پاک کے ناموں میں سے ایک نام ہے۔ اسے اشعت اللمعات میں، کتاب المناقب میں، باب مناقب اہل بیت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذیل میں ذکر کیا گیا ہے۔ اچھا، علامہ ملا علی قاری فرماتے ہیں کہ یہ کتاب گمراہی سے ہدایت کی جانب پھیرتی ہے، دلوں کو منور کرتی ہے، اور قیامت میں پل صراط کا نور ہے، لہٰذا
اسے لازم پکڑو، اسے حفظ کرو، اس کے علوم حاصل کرو، اپنے عقائد و اعمال کی اصلاح کے لیے اسے مضبوطی سے تھامے رکھو۔ یہاں ایک بات قابل ذکر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنا بھی یہ من جملہ کتاب اللہ پر عمل کرنا ہے، کیونکہ اللہ عز و جل قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا، جو اللہ کے رسول دیں وہ لے لو اور جس سے منع کریں باز آ جاؤ۔ تو احادیث نبوی پر عمل بھی قرآن ہی کے عمل میں یوں داخل ہو گیا، اور حضور کی اطاعت در حقیقت اللہ کی اطاعت ہے، یہ بھی قرآن سے واضح ہے کہ من یطع الرسول فقط اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرتا ہے، جس نے رسول کا حکم مانا بے شک اس نے اللہ کا حکم مانا، اور جو اللہ سے محبت کرنے والا ہے اس پر تو رسول کی اطاعت کرنا لازم ہے۔ قرآن کریم میں ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے محبوب تم فرما دو کہ اے لوگوں کہ لوگوں اگر تم اللہ کو دوست رکھتے ہو تو میرے فرما بردار ہو جاؤ، اللہ تمہیں دوست رکھے گا۔ سرکار دو عالم نے صحابہ کرام کو کتاب اللہ کے لفظ ماننے اور اس کے احکامات پر عمل کرنے پر ابھارا اور وہ چیزیں بیان فرمائی جن سے لوگوں میں کتاب اللہ پر عمل کرنے کی رغبت پیدا ہو۔ ممکن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رغبت دلانے والی باتوں کے ساتھ ان عذابوں سے بھی لوگوں کو خوف دلایا ہو جو احکام الہی ترک کرنے والوں کو دیے جائیں گے۔ اس رائے کا اظہار مرقات المفاتیح کتاب المناقب والفضائل میں باب مناقب اہل بیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذیل میں ملتا ہے۔ اب اگلی بات، اللہ کی رسی مضبوطی سے تھام لو۔ ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سنو میں تم میں دو عظیم چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ان میں سے ایک اللہ کی کتاب ہے جو اللہ کی رسی ہے، جو اس پر عمل پیرا ہوگا وہ ہدایت پر رہے گا، اور جو اسے چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہوگا۔ مفتی احمد یار خان فرماتے ہیں کہ یہ فرمان عالی اس آیت کی طرف اشارہ فرماتا ہے جو سورہ آل عمران کی ہے کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اور اللہ کی رسی مضبوطی سے تھام لو اور سب مل کر اور آپس میں پھٹ نہ جانا، فرقوں میں بٹ نہ جانا۔ جیسے کنویں میں گیا ہوا ڈول رسی سے وابستہ رہے تو پانی لے آتا ہے، وہاں کی کیچڑ میں نہیں پھنستا، لیکن اگر رسی کھل جائے تو وہاں کی دلدل میں پھنس جاتا ہے۔ دنیا کنواں ہے جہاں نیک اعمال و ایمان کا پانی بھی ہے اور کفر و گناہوں کا دلدل بھی۔ ہم لوگ گویا ڈول ہیں، اگر قرآن اور صاحب قرآن سے وابستہ رہیں تو یہاں کے کفر و عصیان میں نہیں پھنسیں گے، نیک اعمال کا پانی لے کر بخیریت اپنے گھر پہنچ جائیں گے۔ اسی لیے امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ نے جو فرمایا نا کہ حضور نے ہمیں اللہ کے دین کی طرف بلایا، دعا اللہ فالمستمسکون به مستمسکون بحبل غیر منفصم، بہت مشہور شعر ہے آپ کا کہ حضور نے ہمیں اللہ کے دین کی طرف بلایا تو ان کی اطاعت کی رسی تھامنے والے ایسے تھامنے والے ہیں کہ کبھی منقطع نہ ہو۔ اب آ جائیں اہل بیت سے محبت اور ان کے ادب پر۔ کتاب اللہ کی عظمت بیان فرمانے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری عظیم چیز کا ذکر فرمایا کہ میرے اہل بیت ہیں اور میں تمہیں ان کے بارے میں اللہ سے ڈراتا ہوں۔ چنانچہ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور کے ارشاد کا معنی یہ ہے کہ میں تمہیں اہل بیت کی حفاظت، ان کے ادب و احترام اور ان کی تعظیم اور ان سے محبت و مودت کے معاملے میں اللہ کے حق سے آگاہ کرتا ہوں۔ اور حضور نے مبالغہ فرمانے کے لیے اپنے جملہ مقرر فرمایا اور یاد دہانی کے لیے کہ تم اس بات کو ہلکا نہ لینا، یہ عظیم چیز ہے، اور یہ امکان بھی بعید نہیں کہ آپ نے پہلی مرتبہ اپنی آل مراد لی ہو اور دوسری بار میں ازواج، کیونکہ اہل بیت کا لفظ تو آل اور ازواج دونوں کو شامل ہے۔ اس رائے کا کو بھی مرقات المفاتیح کتاب المناقب والفضائل باب مناقب اہل بیت کے تحت نقل کیا گیا ہے۔ امام شرف الدین حسین بن محمد طیبی فرماتے ہیں، معنی یہ ہے کہ میں تمہیں اپنے اہل بیت کی شان کے حوالے سے اللہ سے ڈراتا ہوں اور تم سے کہتا ہوں کہ تم اللہ سے ڈرو، انہیں ایذا نہ دو بلکہ ان کی حفاظت۔ اس رائے کا اظہار شرح الطیبی میں آتا ہے کتاب المناقب والفضائل باب مناقب اہل بیت کے تحت۔ مفتی احمد یار خان فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ میں تم کو اپنے اہل بیت کے متعلق اللہ سے ڈراتا ہوں، ان کی نافرمانی بے ادبی بھول کر بھی نہ کرنا ورنہ دین کھو بیٹھو گے۔ یہ میرات المراجیح میں آتا ہے۔ اور امت میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو اپنے آپ کو کہتے اہل سنت ہیں
اور فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی طرف اجتہادی خطا کی نسبت کرتے ہیں. اللہ معاف کرے، اللہ محفوظ رکھے، اللہ ایسی گستاخیوں اور بے ادبیوں سے محفوظ رکھے. ایک اشکال اور اس کا جواب بھی دیکھ لیتے ہیں کہ بھئی حدیث پاک کے آخر میں بیان ہوا کہ حضرت حصین بن صبرہ رضی اللہ عنہ نے حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ سے دریافت فرمایا کہ حضور کے اہل بیت کون ہیں اور کیا ان میں ازواج مطہرات شامل نہیں ہیں؟ تو حضرت زید بن ارقم نے جواب دیا کہ ازواج مطہرات بھی اہل بیت میں شامل ہیں، لیکن اس حدیث پاک میں اہل بیت سے مراد وہ حضرات ہیں جن پر صدقہ لینا حرام ہے. یہاں ایک اشکال پیدا ہوتا ہے کہ صحیح مسلم شریف کی ایک روایت میں ہے کہ حضرت زید ابن ارقم سے ازواج مطہرات کے اہل بیت میں شامل ہونے سے متعلق پوچھا گیا تو آپ نے نفی میں جواب دیا. بظاہر ان دونوں روایتوں میں تضاد نظر آتا ہے، لیکن ان دونوں احادیث میں تطبیق دینا ممکن ہے. وہ اس طرح کہ جس روایت میں ازواج مطہرات کے اہل بیت ہونے سے نفی کی گئی ہے تو وہاں مراد ان اہل بیت میں شمولیت سے نفی ہے کہ جن پر صدقہ لینا حرام، یعنی کہ زکات، صدقہ بمانی ہے زکات. اور جس حدیث میں یہ بیان ہوا کہ ازواج مطہرات بھی اہل بیت ہیں تو وہاں ادب و احترام، تعظیم و تکریم اور حرمت کے اعتبار سے انہیں اہل بیت میں شامل کیا گیا ہے، کیونکہ ازواج مطہرات تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں سکونت پذیر تھیں اور ان کے اخراجات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذمہ تھے، اس لحاظ سے وہ اہل بیت میں داخل ہیں. تو اس رائے کا اظہار شرح مسلم، جو امام نووی نے شرح مسلم تصنیف کی ہے، اس میں کتاب فضائل الصحابہ باب فضائل علی بن ابی طالب الجزء الخامس عشر، اس کے تحت یہ بات آتی ہے. احناف کے نزدیک وہ اہل بیت جن پر صدقہ حرام ہے وہ صرف مومنین بنی ہاشم ہیں، ان کے علاوہ کسی پر صدقہ حرام نہیں ہے. تفصیلات کے لیے دلیل الفالحین باب فی اکرام اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ملاحظہ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.